फिरौन ने दावा किया मैं खुदा हूं, अल्लाह ने बारिश को रोक दिया। तो फिरौन परेशान हो गया, इबलीस से बोला यार बारिश नहीं होगी, मैं झूठा हूं, झूठा खुदा हो जाऊं, जरा बारिश करा दो। तो इबलीस बोला 1 मिनट में बारिश हो जाएगी, तुमको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इबलीस ने अपने जच्चा बच्चा सबसे कहा कि आसमान पर जाओ, वहां से पेशाब करो। ऐसी बारिश हुई कि जवाब नहीं। उसके बाद इबलीस आकर के फिरौन से पूछता है बारिश हुई थी? कहा यार बारिश तो हुई थी, लेकिन लोग कहते हैं बड़ी बदबूदार थी। तो इबलीस बोला जैसा तू खुदा है वैसी ना बारिश होगी, और कैसी बारिश है। हाथ उठाइए, वादा कीजिए आज आजान सुनेंगे, कल नमाज पढ़ेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। जिसमें खौफे खुदा नहीं होता, दिल वो हक आशना नहीं होता, दिल वो हक आश तब दिल तब तक है जालिमों के लिए, हश्र जब तक बपा नहीं होता, राहे हक में जो मिट गया जिसे, राहे हक में जो मिट गया आज से, जिंदा है वो फना नहीं होता, जिंदा है वो फना नहीं होता। नबी की सीरत के हवाले से पैगाम ज़हमत तमाम आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। अल्लाह हमारे सुनाने को आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। सीरत के हवाले से सुनने के लिए तैयार है? यहाँ से लेकर के वहाँ तक हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बीवी से पूछ करके दाढ़ी रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बहुत मुश्किल काम होगा। सीरत के हवाले से पैगाम ज़हमत तमाम। हमारे नबी का हमारे ऊपर 6 एहसान। पहला एहसान हमारे नबी ने आकर के बताया कि तुम्हारा खुदा एक है। हमारे नबी का एहसान हमें तो पता भी नहीं था। हमारे नबी ने आकर के बताया कि तुम्हारा खुदा एक है। हमारे नबी का दूसरा एहसान, हमारे नबी ने आकर के बताया कि तुम्हारे माँ बाप एक है। हमारे नबी का तीसरा एहसान, तुम सब आपस में भाई भाई हो, एक माँ बाप की औलाद हो, आदम और हव्वा की औलाद हो, आपस में भाई भाई हो। हमारे नबी का चौथा एहसान, भाई हो तो एक भाई दूसरे भाई का एहतराम करो, काबे को तामीर करने के बराबर है। एक भाई दूसरे भाई को जलील मत करो, काबे को ढाने के बराबर है। हमारे नबी का पांचवा एहसान, तौबे का दरवाजा खुला हुआ है। जो कल तौबा करनी है वो आज, जो आज करनी है वो अभी करनी है। और दुनिया के बदले अपने दीन को बर्बाद नहीं करना है। हमारे नबी का आखिरी एहसान, जो खुदा से नहीं मिला ससुर से लेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। खैर माशाअल्लाह। हमारे नबी का एहसान उतरेगा कैसे? सिर्फ 5 काम करना है। पहला काम, नबी पर ईमान है, ईमान की हिफाजत करेंगे, नबी के हुक्म की कदम कदम पर इताअत करेंगे, दिल में नबी की इज्जत होगी, अजमत होगी, दिलो जान से नबी से इश्क और मोहब्बत होगी, नबी के दीन की कदम कदम पर सुन्नत पर चल कर के मदद करेंगे। पादरी के पास मुसलमान आया तो पादरी ने बोला कि तुम उम्र में ज्यादा बड़े हो या तुम्हारी दाढ़ी बड़ी है? बोला आप भी अजीब पागल आदमी, मैं पहले पैदा हुआ, मेरी उम्र बड़ी है, मेरी दाढ़ी बाद में पैदा हुई, मेरी दाढ़ी मेरी उम्र से छोटी है। क्या यार बात तो सही कह रहे हो, लेकिन 10 साल पहले तुम जब मेरे पास आए थे तो तुम्हारी दाढ़ी काली थी। 10 साल के बाद जब तुम मेरे पास आ रहे हो तुम्हारी दाढ़ी सफेद हो गई। 10 साल में तुम्हारी दाढ़ी बदल गई, लेकिन तुम बचपन से 55 में आ गए, तुम नहीं बदले, नबी की सुन्नत पर खड़े हुए नहीं। अफसोस तो तुम्हारे ऊपर है कि दाढ़ी बदल गई, तुम नहीं बदले। एक मिसाल पर पैगाम को खत्म कर रहा हूं। ये लाइट देख रहे हैं, माइक देख रहे हैं, ये जनरेटर से सप्लाई है। आज से 150 साल पहले पुरानी बात है, हजारों साल पुरानी बात है कि जब अकबर बादशाह सोता था तो चराग जलता था, और जब सो करके उठता था तो अंधेरा होता था। चराग जल रहा था और सो करके उठा तो अंधेरा हुआ।
اپنا ہاتھ نکال کر کے دیکھا تو نظر نہیں آیا، گھبرانے لگا، کانپنے لگا۔ بربل کو بلا کر کے پوچھا، بربل میں نے اندھیرے کو دیکھا، مجھے قبر کا اندھیرا یاد آ گیا، اس لیے میں کانپ رہا ہوں۔ بربل کتنا بڑا عاشق رسول تھا، اس نے کہا گھبرانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، جب نبی زمین کے اوپر تھے تو اجالا اوپر تھا، جب نبی زمین کے نیچے چلے گئے، قبر میں چلے گئے تو اجالا نیچے چلا گیا۔ مسلمان کی قبر میں اندھیرا ہوتا ہی نہیں ہے۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے نبی کی سنت کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر کے زندگی میں زندہ کریں گے انشاءاللہ۔ بیٹا کی شادی فری میں نہیں ہوگی، ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ اس غیروں کے جیسی ہے صورت تمہاری، تم ہو مسلمان نریا کے ناری، تم ہو مسلمان نریا کے ناری، خطرے میں ہے تیرے، خطرے میں ہے تیرے مذہب کی شان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان۔ فلمی چلن سے تمہیں دوستی ہے، قول محمد سے کیوں دشمنی ہے، قاصر خدا کا، قاصر خدا کا یہ ہے امتحان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان، ہے رے مسلمان۔ دنیا اور آخرت کے حوالے سے پیغام ہمارے جوان سننے کے لیے تیار؟ جوش کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ بوڑھے لوگ غلطی سے ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ لوگ سیدھا جنت میں جا کر کے جوان ہوں گے، حور سے آپ کا ضرور نکاح ہوگا، لیکن یہاں کوئی چانس نہیں۔ لاکھ ہم دعا کریں گے لیکن آپ جوان نہیں۔ جوانوں کے حوالے سے پیغام اور زحمت تمام دنیا اور آخرت کے حوالے سے پیغام دے رہا ہوں۔ اس دنیا کی عمر 7000 سال ہو چکی ہے سیارے کے اعتبار سے۔ جس دنیا میں ہم لوگ جی رہے ہیں اس دنیا کی عمر 12000 سال ہو چکی ہے بروج کے اعتبار سے۔ جس دنیا میں ہم لوگ آنکھ کھولے ہوئے ہیں اس دنیا کی عمر 3,60,000 سال ہو چکی ہے دن کے اعتبار سے۔ دنیا جو گزر چکی وہ زیادہ بڑی تھی، جو باقی ہے وہ بہت تھوڑی ہے۔ جس زمین پر بیٹھ کر کے آپ جلسہ سن رہے ہیں پوری دنیا میں کتنی زمین ہے؟ 13 کروڑ مربع میل زمین ہے۔ 13 کروڑ مربع میل زمین پر زمین ختم ہو جاتی ہے۔ پوری دنیا میں زبان کتنی بولی جاتی؟ 3064 زبان بولی جاتی ہے پوری دنیا میں۔ ملک کتنے ہیں؟ 232 ملک پر ملک ختم ہو جاتا ہے۔ 300 حصے میں دنیا کے پانی ہی پانی ہے، 190 حصے میں یاجوج ماجوج بسے ہوئے ہیں، صرف 10 حصے میں ہم لوگ بسے ہوئے۔ ہماری دنیا کتنی چھوٹی، ہماری عمر کتنی چھوٹی۔ اس جلسے میں نوجوان کون ہے، جوان کون ہے، ادھیڑ کون ہے، بتانے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس جلسے میں جو لوگ 30 سال کے ہیں وہ نوجوان ہیں، اس جلسے میں جو لوگ 40 سال کے ہیں وہ نوجوان نہیں ہیں، جوان ہیں۔ اس جلسے میں جو 50 سال کے ہیں وہ نوجوان بھی نہیں، جوان بھی نہیں، ادھیڑ ہیں۔ اور جو 50 پر 1 ہو گئے، 51 سال کے ہو گئے، اب وہ نوجوان بھی نہیں رہے، جوان بھی نہیں رہے، ادھیڑ بھی نہیں رہے، آخری سٹیج بڑھاپے میں پہنچ گئے۔ دنیا کتنی چھوٹی ہے۔ ایک بہرا آدمی بیمار کی خیریت لینے کے لیے گیا، سننے دیجئے جیسے سنتا ہے، جیسے سنتا ہے سننے دیجئے، کرسی مت بدلیے، کرسی بدلنے کے بعد مصیبت دوہری ہو جائے گی۔ ادھر دھیان دیجئے، آپ لوگ دھیان ادھر دیجئے، جلسہ خراب ہو جائے گا۔ جس کو جیسے سننا سننے دیجئے۔ بہرا آدمی بیمار سے پوچھنے کے لیے گیا خیریت، تو بہرا آدمی تو کچھ سنتا نہیں تھا لیکن بولتا تھا۔ بیمار سے پوچھا کیا حال ہے، تو بیمار بولا مر رہا۔ سبحان اللہ، بہت اچھا، مبارک۔ بہرا نے دوسرا سوال پوچھا کہ کیا کھا رہے ہو، تو بیمار کھسیا کر کے بولا زہر کھا رہا۔ کہا بہت اچھی دوائی ہے، ماشاءاللہ، رات دن کھاتے ہو۔ تیسرا سوال بہرا پوچھا کہ تمہارا کس ڈاکٹر سے علاج چل رہا ہے، بولا ملک الموت سے۔ بہت بڑھیا ڈاکٹر ہے، پورا علاج کر کے ہی چھوڑے گا۔ غنیمت صحت ہے علالت سے پہلے، فراغت مشاغل کی کثرت سے پہلے، جوانی بوڑھاپے
बुढ़ापे की ज़हमत से पहले इकामत, मुसाफिर की रहलत से पहले फकीरी से पहले गनीमत है दौलत, जो करना है कर ले बहुत कम है मोहलत, फकीरी से पहले गनीमत है दौलत, जो करना है कर ले बहुत कम है मोहलत। हलाल कमाना है, हिसाब से खर्च करना है। मैं गारंटी लेकर के जा रहा हूं, आपको 1 साल में अल्लाह 10 साल के बराबर तरक्की देगा। सुनने के लिए तैयार है? यहां से लेकर के वहां तक हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। 3 लाख मुसलमान लड़की भाग गई, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। जानते हैं क्यों? 3 वजह से। बाप ने स्क्रीन टच मोबाइल बेटी को दे दिया, बेखबर हो गया, सूने घर में बकरी सवासिन। बाप ड्राइवर, बेटा खलासी, गाड़ी का नंबर 786। लड़की भाग गई, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। लड़की कम गुनहगार है, ये माँ बाप ज्यादा गुनहगार है। माँ बाप को जोश हुआ कि लड़की को पढ़ाना है, आंख बंद करके चले गए, लड़के के स्कूल में दाखिल कर दिया। लड़की को लड़के के स्कूल में दाखिल किया। लड़का लड़की इश्क और मोहब्बत के चक्कर में भाग गए, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। लड़की कम गुनहगार है, ये माँ बाप ज्यादा गुनहगार। निकाह कितना आसान था जब सुन्नत था। मुसलमानों ने निकाह को तिजारत बनाया। जाहिल से जाहिल बेटे को मार्केट में बाप 3 लाख में बेच रहा है। गाड़ी अलग लेता है, सामान अलग लेता है, अंगूठा टेक है। जाहिल से जाहिल है। निकाह के महंगा होने के नतीजे में गरीब की बच्ची भाग गई, आबरू अलग गई, ईमान अलग गया। ये लड़की के माँ बाप कम गुनहगार हैं, लड़की कम गुनहगार है, ये समाज सारे के सारे गुनहगार हैं। 1 साल में 10 लाख लड़की को जिंदा इस मुल्क में मार दिया गया। और मारने वाले कोई और नहीं, घर से बाहर के लोग नहीं, घर के अंदर के लोग। और अंदर में भी कोई पराये लोग नहीं। माँ बाप ने अपनी बेटी को जान से मारा। 1 साल में 10 लाख मासूम लड़कियों की जान चली गई। जानते हैं कैसे? अल्ट्रासाउंड मशीन ने बताया कि पेट में बेटा नहीं है, बेटी है, उसको गिरा दिया गया। माँ बाप ने मासूम की जान ली। माँ बाप कम गुनहगार हैं। समाज ने निकाह को महंगा किया, लड़की बोझ हो गई। सर का बोझ सर से हटाने के लिए माँ बाप ने बेटी को गिरा दिया, जान से मार। निकाह इतना आसान है। अभी जो निकाह हो रहा था, अल्लाह हर नौजवान को ऐसे निकाह की शहादत नसीब फरमाए। निकाह इतना आसान है कि जुमा का दिन हो या ना हो निकाह हो जाता। निकाह इतना आसान है, खुतबा हो या ना हो निकाह हो जाता। निकाह इतना आसान है, काजी हो या ना हो निकाह हो जाता। 2 आदमी की मौजूदगी में लड़की ने लड़के को कबूल कर लिया, लड़के ने लड़की को कबूल किया, मियां बीवी राजी, तो क्या करेगा काजी, निकाह हो जाता। हाथ उठाइए, वादा कीजिए निकाह करेंगे फ्री में इंशाअल्लाह। फ्री में मिला तो छोड़ेंगे नहीं, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। हाल न पूछे दर्द न बांटे इस जंगल के लोग, अपना अपना सुख है सबका, अपना अपना सो। कोई नहीं जो हाथ बढ़ा कर, कोई नहीं जो हाथ बढ़ा कर गिरतों को ले थाम। बाहर से चुप चुप लगता है, अंदर है कोहराम। बाहर से चुप चुप लगता है, अंदर है कोहराम। दीवारों के इस जंगल में भटक रहे इंसान, अपने अपने उलझे दामन झटक रहे इंसान। अपनी बीती छोड़ के आए, अपनी बीती छोड़ के आए, कौन किसी के काम। बाहर से चुप चुप लगता है, अंदर है कोहराम। बाहर से चुप चुप लगता है, अंदर है कोहराम। इंशाअल्लाह अमल करेंगे मरने के बाद। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। खैर हम आपको पहले ही ख़त्म कर देते जहर खिलाकर इंशाअल्लाह। 5वां पैगाम जवानों के हवाले से आपकी खिदमत पर रखने के लिए जा रहा हूँ। आखिरी पैगाम इसमें लिखा हुआ है दस्तारबंदी और इस्लाह मुआशरा। हमारे जवानों के हवाले से पैगाम है
तीन तरह के जवान आए हैं जलसा सुनने के लिए और तीनों नाकाम है, एक ही जवान कामयाब है। पहला जवान जो जलसा सुनने के लिए आया है, जो कामयाब नहीं है, नाकाम है, जानते हैं कौन है? हर वक्त खाता रहता है। उसका पेट है कि इंडिया गेट है, न भरता है न फटता है। पेट अलग आगे भाग रहा है और कमर पीछे भाग रही है। अब ये पेट को संभाले या कमर को संभाले, हर वक्त खाता रहता है, ये जवान कामयाब नहीं है। दूसरा जवान है, आईने को सामने रखता है, औरत की तरह बनता है, संवरता है, क्रीम लगाता है, पाउडर लगाता है, ये जवान नाकाम है। बनाव सिंगार की आदत औरत को होती है, मर्द को नहीं होती। इसमें एक तीसरा जवान आया है जो कामयाब नहीं है, हर वक्त IPL में रहता है, कैरम बोर्ड में रहता है, लूडो में रहता है। खेल कूद का शौक बच्चे को होता है, जवान को नहीं होता, ये जवान नाकाम है। एक चौथा जवान है जो कामयाब है, सिर्फ एक जवान कामयाब है। मैं दुआ करता हूं अल्लाह हमारे इस्लामपुर के सारे नौजवानों को कामयाब फरमाए, दिन दुनी रात चगुनी तरक्की से माला माल फरमाए। एक ही जवान कामयाब, सोने से पहले प्लान बनाता है कि सो करके उठूंगा, कौन कौन सा काम करना है, प्लान बना करके सोया, सो करके उठा तो प्लान को मुकम्मल कर रहा है। यही वो जवान है जो मिट्टी को सोना बना देता है। अल्लाह हर घर में ऐसे जवान को पैदा फरमाए। आज दुनिया हैरान है कि पप्पू यादव क्यों जीत गए। पप्पू यादव 24 घंटे में सिर्फ 20 घंटा काम करते थे, 4 घंटा सोते थे। पप्पू यादव ने इतनी मेहनत की, हिम्मत और मेहनत के आगे दुनिया जीरो है, दुनिया पीछे है। दुनिया का आदमी मुकद्दर का सिकंदर होता है। आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से भी पप्पू यादव ने बाजी मार दी, चूँकि जो जवान प्लान बनाएगा, प्लान पर अमल करेगा, दुनिया को पीछे करेगा, दुनिया उसको पीछे नहीं कर सकती। एक नमूना आपकी खिदमत पर रखने के लिए जा रहा हूँ, सुनने के लिए तैयार है? जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये जर्मनी है, पूरी दुनिया में वहाँ क्रिकेट नहीं होता। हर मुल्क में क्रिकेट का खेल होता है, लेकिन जर्मनी में क्रिकेट नहीं होता। जानते हैं क्यों? हिटलर आया, क्रिकेट का मैच चल रहा था, देखने के लिए आया तो पूछा कि कौन जीता कौन हारा। बोला हुजूर ये टेस्ट मैच चल रहा, अभी 3 दिन हुए, 3 दिन और जब लगेंगे तब पता चलेगा जीता कौन हारा कौन। का बंद करो इस नालायक खेल को। 11 बंदर नाचते हैं और बस्ती के सारे लोग मदारी बन जाते हैं। बंद करो इस खेल को। हिटलर ने उस मुल्क में क्रिकेट को बंद किया, उस मुल्क ने हिंदुस्तान को पीछे छोड़ दिया। एक मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। दारू पीता नहीं है लेकिन दारू पीने वाले के साथ बैठता है। जिना करता नहीं लेकिन जिना करने वाले के साथ बैठता है। जुआ खेलता नहीं लेकिन जुआ खेलने वाले के साथ बैठता है। बाप ने समझाया कि बेटा जुआ खेलने वाले के साथ मत बैठो, शराब पीने वाले के साथ मत बैठो, गलत काम करने वाले के साथ मत बैठो, गलत हो जाओगे। बेटा जोश में बोलता है कि वो गलत है अपनी जगह, मैं सही हूं अपनी जगह। बाप को समझ में आ गया कि इसको समझाना पड़ेगा। बोला खगड़िया जाओ, एक पेटी सेब खरीद करके लाओ। बेटा गया, एक पेटी सेब लेकर के आया। उसके बाद बाप ने कहा कि पेटी को खोल करके देखो कोई सड़ा हुआ तो नहीं है। तो देखा कि एक सेब सड़ा हुआ था। जब बेटा उसको फेंकने लगा तो बाप ने कहा वो गलत है अपनी जगह, ये सही है अपनी जगह, फेंकने की जरूरत नहीं है, पेटी को बंद कर दो, 3 दिन के बाद देखना। बेटे ने पेटी को बंद कर दिया। 3 दिन के बाद जब खोला पूरी पेटी सड़ गई। अब बाप ने मौके का चौका मारा तो तुमने तो कहा था वो सही है अपनी जगह, ये गलत है अपनी जगह। एक खराब सेब ने पूरी पेटी को सड़ा दिया। अगर खराब आदमी के साथ बैठोगे, एक अकेला खराब आदमी पूरे खानदान को खराब कर देगा। नेकियां तेरी तराजू में तुले या न तुले, दाग फिर तेरे गुनाहों के धुले या न धुले, दाग फिर तेरे आज ही कर ले गुनाह से तो अपने तौबा, आज ही कर ले गुनाह से तो अपने
اللہ جانے کل تیری آنکھ کھلے یا نہ کھلے، اللہ جانے کل تیری آنکھ کھلے یا نہ کھلے، اللہ جانے۔ جوانی میں بگڑیں گے، بڑھاپے میں سدھریں گے۔ ہاتھ اٹھائیے، بالکل صحیح جا رہا دو چار آدمی ہاتھ اٹھا دیجیے، ذرا جلسہ ختم ہونے دیجیے، ملاقات کرتے ہیں، ذرا جلسہ ختم ہونے دیجیے۔ پانچواں پیغام آپ کی خدمت پر رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، ہندو مسلمان کے حوالے سے۔ آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ بیداری کے ماحول میں ہاتھ اٹھا دیجیے جوش کے ساتھ۔ آپ کو ہاتھ اٹھانے میں دقت نہیں ہونی چاہیے، چونکہ میں بھی بیٹھا ہوتا آپ کی جگہ، اچانک سوال ہوتا میں بھی پھنس جاتا۔ دراصل ہاتھ اٹھانے کے لیے آپ کو شرمندہ کرنا میرا مقصد نہیں ہے، آپ کی بیداری کو ٹٹولنا ہے۔ ہندو مسلمان بھائی چارہ کے حوالے سے پیغام ہے، دھیان سے سنیے گا۔ مرکز نظام الدین آپ جانتے ہیں، خواجہ صاحب زندہ تھے، ایک آدمی کینچی لے کر کے آیا، خواجہ صاحب قبول کر لیجئے ہدیہ ہے، تو کہنے لگے استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، انا للہ، میں کینچی تمہاری قبول نہیں کروں گا، مجھ کو سوئی چاہیے، میں یہاں جوڑنے کے لیے آیا ہوں، میں توڑنے کے لیے نہیں آیا۔ مہاتما گاندھی جی نے ہندو مسلمان سے کہا کہ تم ہندو ہو، ہم نے ہندو سے ہاں کو نکالا، تم مسلمان ہو، ہم نے تم سے میم کو نکالا، جب ہاں کو میم سے ملایا تو ہم ہو گیا کہ تم بھی ہندوستانی، ہم بھی ہندوستانی، ہم بھی ہندوستانی، تم بھی ہندوستانی۔ ہندو مسلمان دونوں کو پتا ہے کہ دونوں ہندوستانی ہیں، جب دونوں کو پتا ہے ہندوستانی ہیں تو ہندو مسلمان کا پھر جھگڑا کیسا ہے؟ ایک مثال پر پیغام کو ختم کر رہا ہوں، دھیان سے سنیے گا۔ ایک سنت کبیر گزرے ہیں، کبیر داس، انہوں نے ہندو مسلمان سے کہا کہ کسی ہندو کو کھڑا کر کے پوچھو یہ دنیا جانے والی ہے، وہ بولے گا جانے والی ہے۔ کسی مسلمان کو کھڑا کر کے پوچھو کہ یہ دنیا جانے والی ہے، وہ بولے گا کل من علیہا فان، یہ دنیا جانے والی ہے۔ ہندو مسلمان کو انہوں نے سبق دیا، پیغام دیا، جب ہندو کو پتا ہے یہ دنیا جانے والی ہے، ہندوستان جانے والا ہے، جب مسلمان کو پتا ہے یہ دنیا جانے والی ہے، ہندوستان جانے والا ہے، تو جانے والی دنیا پر آپس کا جھگڑا کیسا؟ صبح سویرے بادشاہ نے کھڑکی کھولی تو دیکھا ایک آدمی جھاڑو لگا رہا ہے، تو بادشاہ کو خیال ہوا کہ اس منحوس کا میں نے چہرہ دیکھیا صبح سویرے، اب میرا کام بنے گا نہیں، بگڑ جائے۔ بادشاہ کا کام جب بگڑنے لگا تو اس نے وزیر کو کہا کہ اس جھاڑو لگانے والے کو پھانسی پر چڑھا دو۔ جب وہ پھانسی پر چڑھنے لگا تو پوچھا میرا قصور کیا ہے؟ تو بادشاہ نے کہا تم منحوس ہو، میں نے تمہارا چہرہ دیکھا، میرا کام بگڑنے لگا، نہ رہے بانس نہ بجے گی بانسری، اس لیے تم کو پھانسی پر چڑھایا جا رہا۔ اس غریب نے کیا جواب دیا وہ میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ اس غریب جھاڑو لگانے والے نے کہا بادشاہ سلامت، ہم سے بڑے منحوس تو تم ہو، میں نے تمہارا چہرہ دیکھا، میری جان جا رہی ہے، تم نے میرا چہرہ دیکھا، تمہاری جان سلامت ہے، اب فیصلہ کرو کہ منحوس تم ہو یا منحوس ہم ہیں۔ کا بھاگا کچو گھر نہ رہائی، دیکھت نین چلا جگ جائی، ایک لک پوت سوا لک ناتی، تارا ون گھر دیا نہ باتی، لنکا سی کوٹی سمندر سکھائی، تارا ون کی خبر نہ پائی، کہت کبیرا انت کی باری، ہاتھ جھاڑ جیسے چلے جواری، کہت کبیرا انت کی باری، ہاتھ جھاڑ جیسے چلے جواری، حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا، اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا، اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا، ذرا نعرہ لگا دیجیے،
اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا. نعرہ لگا دیجئے زور, نعرہ لگا دیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. جلسہ دستار بندی حضرت مولانا مفتی سعد النجیب صاحب، حضرت مولانا قاضی ارشد صاحب، حضرت مولانا اسلام صاحب، حضرت قاری سہراب چاپداری صاحب. دیکھیے میں ابھی کتنا زور لگا کر کے شاعری پڑھ رہا تھا لیکن آپ کا چہرہ دایاں بایاں ہو رہا تھا. جانتے ہیں کیوں؟ یہ کالی، یہ سفید پگڑی، یہ کالا کرتا کا جادو، بنگال کا جادو ہے، بڑا خطرناک جادو ہے. خیر اللہ سلامت رکھے. قاری صاحب کی زندگی میں اللہ خوب برکت دے. ان کے چندے سے مسجدیں بن جاتی ہیں، اللہ کا گھر آباد ہو جاتا ہے. ان کے چندے سے مدرسہ بن جاتا ہے، رسول اللہ کا گھر آباد ہو جاتا ہے. یہ آدمی اتنا کمزور ہے کہ میں بتا نہیں سکتا، یہ سفر سے بہت زیادہ ڈرتا ہے، لیکن آپ کی دعا ان کو جوان بنا کر کے یہاں پہنچا دیتی ہے. اللہ آپ سب کو ان کی قدردانی نصیب فرمائے. حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا. دعا کیجیے کہ ہم میں پیار کے رشتے رہے قائم. یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا. یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا. عورتوں کے حوالے سے، پردے کے حوالے سے ایک پیغام صرف سنا دیتا ہوں. زحمت تمام آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہے؟ یہاں سے لے کر کے وہاں تک ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ. بہن سے زیادہ سالی پر مہربان ہوں گے، ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ. باپ جب جوان ہو اور بیٹی جب جوان ہو تو جوان بیٹی کے ساتھ باپ نہ بیٹھے. اللہ کے رسول نے ابو بکر کے سے کہا، ابو بکر تمہاری بیٹی عائشہ جوان ہے اور تم جوان ہو. جوان باپ جوان بیٹی کے ساتھ تنہائی میں نہ بیٹھے، شیطان دور نہیں ہے. حضرت عمر دروازے پر ہے، بیٹی اندر ہے. پوچھا حضرت بیٹی کے ساس نہیں دروازے پر؟ کہا کہ گھر میں میری بیوی نہیں ہے، میری بیٹی جوان ہے، میں جوان ہوں. تیسرا شیطان ہے. اپنے ایمان اور اپنی بیٹی کی آبرو کی حفاظت کے لیے شیطان کے خوف سے بیٹی کا باپ اندر نہیں بیٹھا، دروازے پر آ گیا. جلسہ چل رہا تھا، حضرت تھانوی بیٹھے. کہا لوگوں پردہ کرو، تمہاری عورت کے ایمان کی بھی حفاظت ہوگی، آبرو کی بھی حفاظت ہوگی. ایک جوان کھڑا ہو کر کے بولا حضرت پردہ کے اوپر مت بولیے، روزہ نماز کے اوپر بولیے. پردہ کے اوپر جب کوئی بات کرتا ہے تو مجھ کو غصہ آتا ہے. تو حضرت نے کہا کہ او جوان کھڑے رہو. 100 کا نوٹ تم سب سے اوپر کی جیب میں رکھتے ہو، 200 کا نوٹ بیچ کی جیب میں رکھتے ہو، 2000 کا نوٹ انڈر ویئر کی جیب میں رکھتے ہو، اندر کی جیب میں رکھتے ہو. کون سی حدیث میں ہے، کون سی آیت میں ہے؟ دولت کی حفاظت کرتے ہو، عورت کی حفاظت نہیں کرتے. یاد رکھو دولت جائے گی واپس آئے گی، عورت جائے گی کبھی واپس نہیں آئے گی. شادی کے 4 مہینے کے بعد عورت کو بچہ ہوا تو شوہر سے کہا کہ اس کا کیا نام رکھا جائے؟ تو شوہر بولا کیا نام؟ اس کا تیز رفتار نام رکھو. 9 مہینے کا سفر 4 مہینے میں طے ہو گیا، اس کا کیا نام رکھو گے؟ سپر فاسٹ، تیز رفتار. کیوں حیا چھوڑ کے بے پردہ ہوئی جاتی ہو، کچھ نہیں پاس رہا دین کی غیرت کے لیے. روبرو حشر میں معبود کے جب جاؤ گی، لے کے کیا جاؤ گی، لے کے کیا جاؤ گی تم اپنی برات کے لیے؟ دیکھو عصمت کا دوپٹہ نہ سرکنے پائے، ہر نظر گھات میں بیٹھی ہے شرارت کے لیے. 3 وعدے پر آپ کھڑے ہو جائیے.
जलसा ज़िंदगी भर के लिए कामयाब हो जाएगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए अल्लाह की इबादत करेंगे इंशाअल्लाह, रसूलुल्लाह के इताअत करेंगे इंशाअल्लाह, मखलूक की खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह। 3 काम छोड़ दीजिए, आपको मुसीबत छोड़ देगी। अगर 3 काम नहीं छोड़ेंगे, काबे की चादर को पकड़ करके भी दुआ करेंगे, मुसीबत आपको नहीं छोड़ेगी। हाथ उठाइए, वादा कीजिए गुनाह नहीं करेंगे इंशाअल्लाह, गलत माहौल में नहीं रहेंगे इंशाअल्लाह, और गलत माल नहीं कमाएंगे इंशाअल्लाह। महफूज है इसका हर नुक्ता, महफूज है इसका हर नुक्ता, हर कलमा मुकम्मल है इसका। कुरान अजीम एक दौलत है, मोमिन के लिए एक रहमत है। कुरान अजीम एक दौलत है, मोमिन के लिए एक रहमत है। बहुत दूर तक मजमा, सड़क पर भी खड़ा हुआ, कुर्सी पर भी बैठा हुआ, दाएं बाएं बहुत खूबसूरत हसीन सामईन और चमकती हुई टोपी। दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह आपके मुकद्दर को चमकाए। यहाँ से लेकर के वहाँ तक सुनने के लिए तैयार है? जोश के साथ हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। बेवकूफ बच्चा मदरसे में, अक्लमंद बच्चा स्कूल में, हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। 3 सवाल है, पैगाम शुरू हो रहा है। शादी का दूल्हा तो आपने देख लिया, दस्तार का दूल्हा अभी देखना बाकी है। क्या खूबसूरत जलसा है भाई। निकाह का दूल्हा अलग है और हाफिज कुरान, कुरान का दूल्हा अलग है। 2 दूल्हों का इज्तिमा और उसके आप सामईन। अल्लाह हमारे सुनाने को, आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। सो करके सुनेंगे, हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। जनाजा पढ़ाने में भी देर नहीं होगी। 3 सवाल है, पैगाम शुरू हो रहा है। अल्लाह के रसूल पैदल चल रहे हैं, सहाबी सवार है। नबी पैदल और सहाबी सवार। हाथ जोड़ करके कह दिया, या रसूल अल्लाह ये बहुत बड़ी बेअदबी है, गुलाम तो सवार है और आका पैदल चल रहे हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा कि ये तो पूछो, नबी हो करके मैं तुम्हारे लिए पैदल क्यों चल रहा हूं? तुम मेरे गुलाम हो, सहाबी हो और सवारी पर सवार हो। मैं तुम्हारा नबी तुम्हारे लिए पैदल इसलिए चल रहा हूं कि तुम्हारे सीने में कुरान है, कुरान के एहतराम में तुम्हारा नबी तुम्हारे लिए पैदल चल रहा है। खगड़िया का कब्रिस्तान इतना बड़ा है कि जो जहां लेट गया जिंदगी भर के लिए लेट गया, लेकिन मदीने का कब्रिस्तान इतना छोटा है, हर 6 महीने में पुरानी कब्र को खोल करके नया मुर्दा दाखिल कर दिया जाता है। पुराना मुर्दा 6 महीने में खत्म हो जाता, लेकिन एक कब्र है मदीने में, हर 6 महीने में उसको खोला जाता है। कफन भी महफूज, लाश भी महफूज। ये किसकी कब्र है? तो बेटे को बुला करके पूछा तो कहा ये मेरे बाप की कब्र है। मेरा बाप आलिम था, बुढ़ापे की वजह से पैर में तकलीफ होती थी तो पैर फैला दिया करता था ताकि तकलीफ ना हो। लेकिन अगर कोई हाफिज कुरान बच्चा सामने बैठ गया तो मेरा बाप पैर समेट करके बैठता था, लाख तकलीफ हो उसको गवारा कर लेता था। हाफिज कुरान के एहतराम में मेरा बाप पांव फैलाता नहीं था। उसी का सदका है कि बरसहा बरस हो गए, कब्र में जाते हुए कफन भी महफूज है, लाश भी महफूज है। आपको सुनकर के हैरत होगी, 1838 में 80,000 मदरसे बंद हो गए, कुरान कैसे बचा? 1857 में 52,000 आलिमों को फांसी पर चढ़ा दिया गया, ये ईमान कैसे बाकी रहा? 1861 में 3 लाख कुरान के नुस्खे जला दिए गए, ये कुरान कैसे बाकी रहा? मदरसे के छोटे छोटे बच्चों ने दर्जी की दुकान पर चोरी छुपे कपड़ा सीने के बहाने से कुरान को सीखा, दूसरे को सिखाया। मदरसा बंद हो चुका था, आलिम को फांसी पर चढ़ा दिया गया था, कुरान जला दिया गया था। मदरसे के इन छोटे छोटे बच्चों ने जान पर खेल करके कुरान को भी बचा लिया, ईमान को भी बचा लिया। आखिरी नमूना आपकी खिदमत में रखता हूं, जलसा सुनने के लिए। इधर तो मर्द का पिंडाल है, उधर औरत का पिंडाल है। प्रोजेक्टर चल रहा है, बहुत अच्छा आपने किया। प्रोजेक्टर में औरतें वहां जलसा सुन रही, यहां मर्द हैं। तो जलसा चल रहा था, जिस तरह इस दूल्हे ने सर पर सेहरा बांध करके निकाह पढ़ा है, ठीक थोड़ी देर के बाद हाफिज कुरान आकर के सर पर दस्तार लेकर के जलसे को खूब जीनत देगा और जलसे को खूबसूरत बनाएगा। वो मौका था, खूबसूरत मौका था, औरत ने वहां से देख लिया। जब जलसा खत्म हुआ, घर पहुंची
تو اپنے بوڑھے شوہر سے کہہ رہی تم کو بھی حافظ قرآن بننا ہو. بولا کہ یہ جلسہ تھا کہ یہ مصیبت کا پہاڑ تھا. بوڑھا طوطا کہاں سے حافظ بنے گا بھائی؟ کہاں سے بوڑھا آدمی حافظ قرآن بنے گا؟ تو عورت نے کہا کہ نہیں تم کو بننا ہوگا. اس نے کہا ہم سے نہیں ہوگا. کہا نہیں تم کو بننا ہوگا. اگر تم حافظ قرآن بن گئے تو ہم تم کو انعام دیں گے. اب بوڑھے کا کان کھڑا ہوا کہ میری بیوی مجھ کو کیا انعام دے گی. بولا کیا انعام ملے گا؟ کہا دوسری شادی کی اجازت ہو جائے. اب کیا تھا، رات دن ایک کر کے بوڑھے نے 6 مہینے میں قرآن مکمل کر لیا. فضل خدا سے صاحب ذیشان ہو گیا، جو خوش نصیب حافظ قرآن ہو گیا. اس کو جلا سکے گی نہ دوزخ کی آگ بھی، محفوظ جس کے سینے میں قرآن ہو گیا. وہ والدین حشر کے دن ہوں گے تاجدار، جن کا دلارا حافظ قرآن ہو گیا. 10 ایسے آدمی کو وہ جنت دلائے گا، دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا. دوزخ میں جن کے جانے کا اعلان ہو گیا. ڈاکٹر کا فیس نقد ہوگا اور مدرسے کا چندہ ادھار. ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ. یہ دیکھیے ماشاء کتنا زور سے ہاتھ اٹھایا. سسرال میں زیادہ ہے، پنڈال میں کم ہے. دوسرا پیغام آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں. مدرسے کے حوالے سے 3 منٹ کا پیغام. بالکل زمان کی رفتار بتا رہی ہے، آپ محبت سے سن رہے ہیں، میں محبت سے سنا رہا ہوں. اللہ ہمارے سنانے کو، آپ کے سننے کو بے حد قبول فرمائے. جنازہ رکھا ہوا ہے باپ کا اور بیٹا رو رہا ہے. خاموش ہونے کا نام بھی نہیں لے رہا. 5 منٹ ہو گئے، 10 منٹ ہو گئے، آدھا گھنٹہ ہو گیا. امام صاحب ہاتھ جوڑ کر کے کھڑے ہو گئے. بیٹا نماز تو پڑھا دو، نماز جنازہ تو پڑھانے دو. اس کے بعد جی بھر کر کے رونا. اس لڑکے نے کہا کہ امام صاحب یہ تو پوچھو میں کیوں رو رہا ہوں. میں اپنے باپ کے جنازے پر نہیں رو رہا ہوں، میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میرے باپ نے مجھ کو ڈاکٹر بنایا، میرے باپ نے مجھ کو پروفیسر بنایا، لیکن مجھ کو دین کی اتنی تعلیم نہیں ہے کہ باپ کا جنازہ سامنے رکھا ہوا ہے بیٹا نماز جنازہ پڑھا سکے. میں جنازے پر نہیں اپنے اوپر رو رہا ہوں. حضرت عمر کی عدالت میں باپ ایک طرف کھڑا ہے، اس کا دعویٰ ہے بیٹا نافرمان. بیٹا ایک طرف کھڑا ہے، اس کا دعویٰ ہے میرا باپ نافرمان. حضرت عمر کی عدالت میں یہ ثابت ہوا کہ باپ بھی نافرمان ہے، بیٹا بھی نافرمان ہے، لیکن باپ سے پہلے بیٹا نافرمان نہیں ہے. کیسے؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ بیٹا ضرور نافرمان ہے، لیکن بیٹے سے پہلے باپ اس لیے نافرمان ہے، کھانا تو کھلایا، خوب شوق سے کھانا کھلایا، باپ بننے کا شوق پورا کیا، کپڑا اچھا سے اچھا قیمتی سے قیمتی پہنایا بیٹے کو، مکان بنا کر کے دیا بیٹے کو، لیکن اصل چیز اپنے بچے کو تعلیم سے محروم رکھا. بیٹا بعد میں نافرمان ہے، باپ پہلے نافرمان. ڈی جے کا ڈانس چل رہا تھا، تو ڈانس چل رہا تھا، ایک آدمی پیسہ مٹھی میں لے کر کے اڑا کر کے کہتا واہ رے لڑکی کیا ڈانس کیا. تو بغل کا ایک آدمی بولا وہ لڑکی نہیں ہے لڑکا. کہا توبہ توبہ، سوری سوری میڈم. تو بولا میں میڈم نہیں ہوں، اسی لڑکے کا باپ. ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے، نوکری نہیں تو تعلیم نہیں. ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. سائنس ٹیکنالوجی میں ماہر بھی بناؤ اور ظاہر و باطن میں طاہر بھی بناؤ. پہلے تو انہیں یارو مسلمان بناؤ، انسان بناؤ، انہیں انسان بناؤ، انسان بناؤ، انہیں انسان بناؤ. تاجر بناؤ، شوق سے افسر بھی بناؤ، اور ان کو مقدر کا سکندر بھی بناؤ. پر اپنی
پر اپنی مغفرت کا سامان بناؤ، انسان بناؤ، انہیں انسان بناؤ، انسان بناؤ، انہیں انسان بناؤ۔ ہر کام پہلے ہوگا، نکاح بعد میں کریں گے۔ ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ میں آپ کو جگہ پکڑا کر کے رہوں گا، یا تو آپ پٹنہ جائیں گے یا ہمارے ساتھ رانچی جائیں گے۔ ہم پھول ہیں، آپ ہاتھ ہیں، دونوں کا گزارا وہی ہوگا۔ تیسرا نمونہ آپ کی خدمت پر رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا، تیزی کے ساتھ نکل جائے گا۔ اللہ کے 3 نام ہیں اور بندوں کے 3 نام ہیں۔ جب بندہ تھوڑا گناہ کرتا ہے تو بندے کا نام ظالم، اور خدا تھوڑا معاف کرتا ہے، خدا کا نام غافر۔ بندہ بہت زیادہ گناہ کر رہا ہے، بندے کا نام ظلوم، اور خدا بہت زیادہ معاف کر رہا ہے، خدا کا نام غفور۔ بندہ حد سے زیادہ گناہ کر رہا ہے، بندے کا نام ظلام، اور خدا حد سے زیادہ معاف کر رہا ہے، خدا کا نام غفار۔ دوسرے نمونے کو بہت دھیان سے سنیے گا۔ کتنا ہی بڑا آپ گناہ کر لیجئے، اللہ آپ پر 4 احسان جاری رکھتا ہے۔ آپ کے اوپر پردہ ڈالتا رہتا ہے، آپ کو پکڑتا نہیں ہے، روزی دیتا رہتا ہے، اور صحت کو چھینتا نہیں ہے۔ ہم گناہ کرتے کرتے رات دن کو سیاہ کر لیتے ہیں، لیکن ہمارا خدا ہم کو معاف کرتے کرتے نہیں تھکتا۔ اتنا بڑا خدا ہے۔ یہ جو اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے، اس میں ایک آدمی ہے جو سب سے زیادہ جلدی میں گناہ کو معاف کرتا ہے۔ اس پنڈال میں ایک عورت ہے جو سب سے زیادہ گناہ کو جلدی میں معاف کرتی ہے۔ اس پنڈال میں ماں ہے، اس پنڈال میں باپ ہے جو اولاد کے گناہ کو جلدی سے معاف کر دیتے ہیں۔ بیٹا دوڑا دوڑا آیا، ماں کے پاؤں پکڑا، معافی مانگی، ماں اپنے معاف کر دیا۔ باپ کی داڑھی پکڑتا ہے، معافی مانگتا ہے، باپ بھی معاف کر دیتا۔ باپ بھی جلدی میں معاف کرتا ہے، ماں بھی جلدی میں معاف کرتی ہے۔ آپ کا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا۔ ماں باپ سے بھی زیادہ جلدی میں بندے کے گناہ کو کون معاف کرتا ہے؟ خدا معاف کرتا ہے۔ ماں کے پاؤں پکڑ کر کے منہ کھول کر کے معافی مانگنی پڑتی ہے، باپ کی داڑھی پکڑ کر کے منہ کھول کر کے معافی مانگنی پڑتی ہے۔ خدا کے پاؤں پکڑنے کی ضرورت نہیں، داڑھی پکڑنے کی ضرورت نہیں، منہ کھول کر کے معافی مانگنے کی ضرورت نہیں۔ دل کا ارادہ ہو گیا، خدا معاف کر دیتا ہے۔ ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں، بہت دھیان سے سنیے گا۔